खुदावंद यसु मसीह के अजीम मुक़द्दस पुरफ़ज़ल नाम में तमाम फ़ज़ल टेलीविज़न देखने वाले नाजरीन की खिदमत में नाजरीन मैं आपका मेज़बान पादरी ज़बलून दानिश आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और उम्मीद करता हूँ और खुदा पर ईमान रखता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि इस खूबसूरत शो में मुख्तलिफ़ खादमीन को मदऊ किया जाता है, वो अपनी ज़िंदगी के तजर्बात और कलाम की खिदमत आपके सामने सर अंजाम देते हैं, तो यकीनन आप बरकत पाते हैं। तो आज भी जो गेस्ट मेरे साथ मौजूद हैं मैं उनका तारुफ आपके साथ करवाना चाहता हूं। तो आज जो स्टूडियो में गेस्ट मेरे साथ मौजूद हैं, खुदा के खादिम पास्टर शहजाद भट्टी साहब। पादरी साहब आपको वेलकम करता हूं। तो जी नाजरीन, इसी तरह स्टूडियो में खुदावंद की खादमा पास्टर साइमा शहजाद मेरे साथ मौजूद हैं। सिस्टर जी आपको भी वेलकम करता हूँ। तो जी नाजरीन, इसी तरह स्टूडियो में मौजूद हैं खुदावंद के खादिम पास्टर शाहिद साहब। पादरी साहब आपको भी वेलकम करता हूँ। तो जी नाजरीन, इसी तरह स्टूडियो में मौजूद है खुदावंद की खादमा पास्टर साइका। सिस्टर जी आपको भी वेलकम करता हूँ। तो नाज़रीन, आप जानते हैं कि जब इस प्रोग्राम का आगाज़ किया जाता है तो हम दुआ के साथ आगाज़ करते हैं। कलाम भी कहता है बिला नागा दुआ करो। जो काम दुआ के साथ किया जाता है खुदा उसमें मेहरबानी करता है, अपना हाथ बढ़ाता है और अपने लोगों को सरफराज करता है और कामयाब करता है। तो मैं चाहता हूँ आइए अपनी आंखों को बंद करेंगे, सरों को झुकाएंगे और इस प्रोग्राम का आगाज़ दुआ के साथ करेंगे। तो मेरी दरख्वास्त है खुदा के खादिम पास्टर शाहिद से कि वो दुआ में रहनुमाई करेंगे। आइए हम सब खुदावन के हसूर अपने सरों को झुकाएंगे, अपनी आंखों को बंद करेंगे और खुदावन के हसूर दुआ करेंगे आज के इस प्रोग्राम के लिए। और सबसे पहले शुक्रगुजारी करेंगे फजल टीवी के लिए कि जिन्होंने आज हमें इस जगह पर दावत दी कि हम सब मिलकर खुदावन की शुक्रगुजारी कर सकें, उसके नाम को इज़्ज़त व जलाल दे सकें। तो हम सब इसी तरह फजल टीवी के लिए बरकत चाहेंगे और देखने वाले सब लोगों के लिए बरकत चाहेंगे कि खुदावंद इस प्रोग्राम को जितने भी देखें वो आज के प्रोग्राम के वसीला से और फजल टीवी के वसीला से क्या करें कि बरकत को हासिल करें। कदूस कदूस रहमबाब तेरा शुक्र अदा करते हैं आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक ए यहोवा पाक खुदा, आज की सुबह के लिए मेरे खुदा हम तेरे शुक्र गुजार हैं और इस बात के लिए कि जो वापस मनी तूने मौका फरहम किया कि हम तेरे हज़ूर झुक सके और तेरे नाम को इज़्ज़त व जलाल दे सकें। तो वापस मनी इस प्रोग्राम का आगाज़ हम तेरे यीशु नाम से करते हैं कि वापस मनी आज जो भी मैसेज हो, आज जो भी तेरा कलाम, आज जितनी भी तेरे हज़ूर गवाही शेयर की जाए, ए वापस मनी वो हम सब के लिए और देखने वालों के लिए बरकत का वसीला बने। फजल टीवी के लिए तेरा हाथ चाहता हूँ कि वापस मनी आज के प्रोग्राम करने के वसीला से और वापस मनी जितने लोग इसको देखें और वापस मनी उन सब को देखने के वसीला से भी खुदावन तेरे हजूर फजल टीवी और उसके ऑनर जो हैं वो बरकत को रिसीव करे मेरे खुदा। और वापस मनी ये सारा इज़्ज़त व जलाल ये तेरे यीशु नाम के लिए हो, क्योंकि वापस मनी आपके कलाम में लिखा है ना ये ताकत से, ना ये कुव्वत से, ना ये जोर से, ये पहाड़ जो बीमारी के, लाचारी के, दुख मुसीबत के नज़र आते हैं वो तेरे रूह से और तेरे नाम से मैदान हो जाते हैं। तो आज वापस मनी हर तरह की वापस मनी कमज़ोरियों को, हर तरह की वापस मनी अनदेखी देखी स्पिरिट को तेरे यीशु नाम से दूर करते हैं मेरे खुदा। और इस प्रोग्राम को देखने वालों के लिए और फजल टीवी के लिए मैं तेरी बरकत और तेरे जलाल को चाहता हूँ कि वापस मनी अपने जलाल को जाहिर करना। और हम सब जितने भी यहाँ पर खादमीन हैं वापस मनी जो कुछ बोले वापस मनी तेरे यीशु नाम से बोले मेरे खुदा, और तुझ में रहते हुए बोले और वापस मनी सारा इज्जत व जलाल, सारी पाक हशमत तेरे यीशु नाम के लिए हो। और ये सब कुछ मांगते और पा लेते हैं तेरे ही जलाली और बाबरकत नाम से, आमीन। थैंक यू वेरी मच पादरी साहब। तो जी नाजरीन, आपके लिए खूबसूरत दुआ की है, इस प्रोग्राम के लिए दुआ की है। तो कलाम बयान करता है, ज़बूर नवीस लिखता है कि मेरी कुम्मक कहाँ से आती है, मेरी कुम्मक आसमान से आती है। जब ज़मीन पर ईमानदार अपने आसमानी बाप के सामने झुककर सिजदा करते हैं, दुआ करते हैं, तो आसमान से हमारी ताकत, हमारा ज़ोर, हमारी कुम्मक आती है।
تو میں چاہتا ہوں جتنے ہمیں واچ کر رہے ہیں، آپ کسی کام کا بھی آغاز کرتے ہیں تو دعا کے ساتھ کیا کریں، تو خدا آپ پر مہربانی کرے گا، آپ کی مدد بن کر، آپ کا سہارا بن کر آپ کو اپنا ہاتھ بڑھائے گا تو برکت دے گا۔ تو ناظرین سنیں گے خوبصورت پنجابی گیت جس کے بول ہیں میرے پاک جگاون والا یسو تو ہے، اور اس گیت کو گایا ہے خداوند کی خادمہ اگاپے سسٹرز نے۔ میں ایمان رکھتا ہوں جب یہ خوبصورت گیت آپ سنیں گے یقیناً آپ برکت پائیں گے۔ تو جی ناظرین آپ نے خوبصورت گیت سنا ہے۔ حقیقت میں یسوع مسیح
खुदा का बेटा, खुदा का कलमा, खुदा का कदूस जब वो किसी ज़िंदगी में आ जाता है तो जीवन संवर जाता है। उस पर ईमान रखने वाले हकीकत में बाबरकत ठहरते हैं और इस दुनिया में एक खूबसूरत और कामयाब ज़िंदगी बसर करते हैं। आप भी अपनी लाइफ में खुदावंद अपने खुदा की प्रस्तिश किया करें और रूह और सच्चाई से प्रस्तिश कीजिए, क्योंकि कलाम बयान करता है खुदा ऐसे परस्तार ढूंढता है जो रूह और सच्चाई से उसकी प्रस्तिश करते हैं। जब रूह और सच्चाई से आप खुदावंद की इबादत, खुदावंद की प्रस्तिश करेंगे तो वो आपका साथ देगा, आपकी मदद करेगा और आप प्रस्तिश के सबब से भी ज़ोर और कुव्वत हासिल करेंगे और खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल मिलेगा। तो नाजरीन, हम आगे बढ़ेंगे। तो स्टूडियो में मौजूद हैं खुदावंद की खादमा पास्टर साइमा। सिस्टर जी, जो कुछ रूहुल कुद्स इस वक्त आपको उभार रहा है, अगर आप कोई गवाही शेयर करना चाहते हैं या कोई थॉट शेयर करना चाहते हैं हमारे नाजरीन की इनकरेजमेंट के लिए, मैं चाहता हूं कि आप ज़रूर डिलीवर करें। जी, थैंक यू सो मच पास्टर जी। मैं एक्चुअली आप सबके सामने इस बात को रखना चाहती हूँ कि हमारी कुछ ऐसी डिज़ायर होती हैं जो हम ये सोच रहे होते हैं कि ये बेस्ट हैं और ये आने वाले वक्त में हमें सिक्योर करेंगी, संभालेंगी, लेकिन वो जो डिज़ायर होती हैं वो खुदा के प्लान में नहीं होती हैं। सम टाइम ऐसा होता है हमारी लाइफ में, तो हम अपनी डिज़ायर को लेके ये सोच रहे होते हैं कि इससे हमारा फ्यूचर सिक्योर होगा, लेकिन चूंकि अगर हम खुदा को जानते हैं और खुदा के प्लान को समझ रहे होते हैं तो हमारी जो सोच और ख्याल होते हैं वो ऑपोजिट हो जाते हैं और शैतान भी उसमें बड़ा वर्क कर रहा होता है। मेरी सोच नहीं थी कि, मेरी ये ख्वाहिश नहीं थी कि मैं टीचर बनूं। सो जब खुदा की खिदमत में मैं आई तो खुदा का मेरे लिए यही प्लान था कि मैं खिदमत करूं और मुझे खिदमत में जो ओहदा मिला वो ये था कि मैं संडे स्कूल टीचर हूं। और संडे स्कूल टीचर होने से पहले मुझे ये शोबा पसंद ही नहीं था कि टीचिंग करनी चाहिए, टीचर नहीं, मुझे टीचर नहीं बनना। तो मेरी डिज़ाइन टोटली चेंज थी। सो ये प्लान शैतान भी हमारी ज़िंदगी में काम कर रहा होता है, उसको पता होता है कि खुदा के अपने लोगों के लिए क्या मंसूबे हैं। सो जब मैंने खुदा को जाना तो मेरी ज़िंदगी में इस आयत ने काम किया, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। तो जब मैंने मसीह की मोहब्बत को जाना तो मेरे फ़ैसले, मेरी डिज़ायर चेंज होना शुरू हो गई और मैंने अपनी खिदमत का स्टार्ट लिया एज अ संडे स्कूल टीचर से। और संडे स्कूल में हम लोग लिबरल एजुकेशन भी दे रहे हैं बच्चों को और स्पिरिचुअल भी दे रहे हैं, और इसके साथ साथ हमारा ज़्यादा फोकस जो है वो संडे स्कूल पे हो रहा है, म्यूज़िक क्लास के हवाले से, लिबरल स्टडी के हवाले से और स्पिरिचुअल स्टडी के हवाले से। और हमारे पास काफ़ी बच्चे हैं, ऐसे बच्चे हैं संडे स्कूल में जो बिल्कुल स्कूल नहीं जाते, बेटियां ऐसी हैं जो स्कूल नहीं जाती और उनके लिए मुश्किल है कि वो पढ़े लिखे नहीं हैं तो आगे कैसे खिदमत में, उनकी खिदमत जो है अधूरी है। तो हमने इस एफर्ट को, इस थॉट को लेके आगे काम किया है कि हमें अपनी डिज़ायर मसीह में रहते हुए चेंज करनी है, क्योंकि खुदा के हमारे लिए प्लान होते हैं और इब्लीस भी हमारी ज़िंदगी में प्लान रख के काम कर रहा होता है। जब हम खुदा को काम करने का मौका देते हैं तो हमारी डिज़ायर चेंज हो जाती हैं। और इसमें बेटी और बेटे का कोई इशू नहीं है, खुदा सबसे प्यार करता है, सबके लिए इक्वल है और वो हर किसी को मौका देता है कि भाई आगे आएँ, बढ़े। सो मेरी ज़िंदगी में खुदा ने इसी तरह से काम किया और मैंने इस बात को जाना कि चैलेंजेस जो हैं वो लाइफ में हमेशा रहेंगे, बस हमें खुदा की मोहब्बत को रिसीव करना है, उसको अंडरस्टैंड करना है, उस पर भरोसा करके आगे बढ़ना है। इसमें कोई शक नहीं है कि वो अच्छा बाप नहीं है। सो वो अच्छा बाप है तो हमने अपने फ़ैसले उस पर छोड़ने हैं, अपनी स्ट्रगल्स को, अपनी जो भी हम अपनी ज़िंदगी के डिसीजन लेते हैं फ्यूचर को सिक्योर करने के लिए, आज हमने डिसीजन लेने हैं। और बहनों, मैं आपके लिए ये एडवाइस करना चाहती हूँ कि पहली हमारी एफ़र्ट ये होनी चाहिए कि हम अपने बच्चों को संडे स्कूल ज़रूर भेजें। संडे स्कूल हमारी बहुत खूबसूरत बुनियाद है, बहुत खूबसूरत एक प्लेटफॉर्म होता है जिससे बच्चों का हौसला इनकरेज होता है। और संडे स्कूल की जब बात आती है तो मोस्टली बहनें कहती हैं कि जी बच्चे ही नहीं जाते, बच्चे से पूछें। तो बीइंग अ पेरेंट्स होने के नाते ये डिसीजन हमने लेना है कि हमने अपने बच्चों को किस तरह संडे स्कूल से रिलेटेड रखना है, किस तरह से हमने उनके आने वाले वक्त के लिए प्लान करना है, और फिर वो आने वाले वक्त में वो अच्छे फ़र्जंद होते हैं, खिदमत करने वाले अच्छे लोग होते हैं। और
اسی طرح سے خدا بہت زیادہ لوگوں کو اپنے پاس آنے کا موقع دیتا ہے. میں نے پہلے بھی بات شیئر کی کہ خدا نے میرے ساتھ اسی طرح بات کی کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا. سو میں نے جب اس کی محبت کو جان لیا تو میری ڈیزائر چینج ہو گئی, میرے راستے چینج ہو گئے اور میں نے اس میں آگے بڑھنے کا فیصلہ کیا. اور میں نے یہی فیصلہ کیا کہ خدا تو اچھا باپ ہے, تو میری فکر کرتا ہے, میری ہر چیز کی فکر تیری ہے, تیری طرف سے ہے. مجھے کیا کرنا ہے, مجھے تجھ میں لپٹے رہنا ہے, مجھے اپنے وقت کا اچھا حصہ تجھے دینا ہے. اور میری کوشش یہی ہے کہ میں اچھے سے اچھا ٹائم جو ہے وہ خدا کو دوں. سو میں نے اپنا وقت میں سے زیادہ حصہ جو ہے وہ بچوں میں خدمت کے طور پہ سپینڈ کیا ہے کہ ہمارے بچے آنے والے وقت میں اچھے سور میں بنیں اور جہاں پر بھی وہ کھڑے ہوں وہ مسیح کے نام کی گواہی دے سکیں, وہ مسیح کہنے سے شرمائیں نہ. اور میں بہت شکر گزار ہوں فضل ٹی وی کی کہ ان کی وسیلے سے یہ ممکن ہوا کہ میں اپنی گواہی کو, اپنی سوچ کو آپ تک پہنچا سکوں, کیونکہ کبھی میری یہ خواہش تھی کہ میں اپنی گواہی کو کیسے شیئر کروں. سو یہ فضل ٹی وی کی وجہ سے ممکن ہوا کہ آج میری گواہی کو بہت ساری بہنیں سن رہی ہیں, بہت سارے بچے سن رہے ہیں. سو میرا ایمان ہے کہ جب آپ اپنی اسٹرگل کو مسیح کے لہو میں چھپائیں گے تو پھر وہ فکر کر لیتا ہے. مسیح جو ہے اچھا باپ ہونے کے ناطے ہماری فکر کر لیتا ہے اور آگے بڑھنے کے لیے ہمیں راستے کلیئر کرتا ہے. سو سب بہنوں سے میری یہی ریکویسٹ ہے کہ اپنے بچوں کو ہمیشہ اسٹڈیز سے ریلیٹڈ رکھیں, اس کے ساتھ ساتھ سنڈے اسکول سے ریلیٹڈ رکھیں. کل کو پھر آپ یہ نہ کہیں پاسٹر جی بچے ہماری نہیں سنتے. بچے تب بھی سنیں گے جب ان کو ہم عادت ڈلوائیں گے, ہم ان کی عادتوں کو چینج کریں گے کہ نہیں جی ہمیں سننا ہے, ہمیں بات کو ماننا ہے, ہم عمل کرنے والے لوگوں میں شامل ہوں گے. سو میں شکر گزار ہوں ونس اگین فضل ٹی وی کی. سو خدا میری اس گواہی کے وسیلے سے تمام بہنوں کو اور بچوں کو برکت دے. اپنی زندگی کی مشکلوں سے گھبرائیں نہ, چیلنجز کو فیس کریں کیونکہ خدا کے ہمارے لیے بڑے خوبصورت پلان ہیں. سو بیسٹ آف لک, گاڈ بلیس یو. تھینک یو ویری مچ سسٹر جی. تو جی ناظرین, بڑی خوبصورت گواہی آپ نے سنی ہے. سسٹر جی بتا رہی تھی کہ میں ٹیچر نہیں بننا چاہتی, بائبل مقدس بتاتی ہے تم نے نہیں بلکہ میں نے تم کو چنا ہے. حقیقت میں بائبل یہ بھی بیان کرتی خدمتیں طرح طرح کی ہے لیکن روح ایک ہے. اگر خدا نے آپ کو ٹیچر بنایا ہے تو دیانتداری کے ساتھ ٹیچنگ کیجئے. اگر خدا نے آپ کو پاسبان کی خدمت سونپی ہے تو دیانتداری کے ساتھ پاسبانی خدمت کو سر انجام دے. اس کے علاوہ اگر اور کوئی خدا نے آپ کو عہدہ بخش دیا ہے تو آپ دیانتداری کے ساتھ اپنی خدمت کو سر انجام دے. تو پھر سسٹر جی نے بڑی خوبصورت بات کی ہے ایجوکیشن کے تعلق سے. سم ٹائم یہی ہوتا ہے کہ ہم ماں باپ ہوتے ہوئے صرف اپنے بچوں کو دنیاوی تعلیم کی طرف گامزن کرتے ہیں لیکن اسپرچل تعلیم پر فوکس نہیں کرتے. تو حقیقت یہ ہے ہماری زندگی کی جو بنیاد ہے وہ اسپرچل تعلیم ہے. جب ہم اسپرچل طور پر گروتھ کرتے ہیں تو ہم خدا میں گروتھ کرتے ہیں. تو اچھا ہے کہ اپنے بچوں کو ضرور والدین ہوتے ہوئے سنڈے اسکول بھیجیں. جب وہ سنڈے اسکول جائیں گے, چرچ میں جا کر خدا کا کلام سیکھیں گے تو بائبل کہتی ہے بچے کی اس راہ پر تربیت کر تاکہ وہ بوڑھا ہو کر بھی اس راہ سے نہیں ہٹے گا جس راہ پر اس نے جانا ہے. اگر آپ ایسا نہیں کرتے تو بائبل یہ بھی بتاتی ہے کہ جو بچے ہیں وہ والدین کے لیے غم کا باعث بھی بن سکتے ہیں. اچھا ہے, ضروری ہے کہ اپنے بچوں پر فوکس کیجئے اور ضرور دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ روحانی تعلیم بھی انہیں ضرور دلوائیں تو خداوند آپ کو برکت دے گا. تو ہم مزید آگے بڑھیں گے. تو اسٹوڈیو میں موجود ہیں خداوند کی خادمہ پاسٹر سائکا. سسٹر جی, جو کچھ روح القدس اس وقت آپ کو ابھارتا ہے, اگر آپ گواہی شیئر کرنا چاہتے ہیں, کوئی تھاٹ شیئر کرنا چاہتے ہیں تو ضرور ہمارے ناظرین کے سامنے شیئر کیجئے گا. خداوند کی شکر گزار ہوں کہ خداوند نے آج یہ فضل بخشا, آج یہ اس نے مہربانی کی کہ میں یہ اس فضل ٹی وی پر انہوں نے ہمیں موقع عطا کیا. فضل ٹی وی کے وسیلہ سے آج میں اپنی گواہی جو ہے وہ آپ سب تک یعنی کہ تمام چینل کو دیکھنے والے لوگوں تک میری گواہی جو ہے وہ پہنچ رہی ہے. میں اس لائق تو نہیں تھی کہ جس لائق خداوند جو ہے وہ ہمیں بنا دیتا ہے. خداوند کا شکر ہے آج کہ میں اس جگہ پر اس مقام پر ہوں, کیونکہ میری جو سوچ تھی, انسان جب دنیاوی ہوتا ہے تو اس کی بہت ساری خواہشات ہوتی ہیں, بہت ساری اس کے مائنڈ میں پلانس چل رہے ہوتے ہیں کہ ہم اس طرح کریں, یہ کریں, وہ کریں.
تو میں خداوند کا شکر کرتی ہوں کہ خداوند نے مجھے یعنی کہ مجھے ایسے پیرنٹس دیے جن کے وسیلہ سے آج میں اس مقام پر پہنچی ہوں. یہ عہدہ مجھے ملا کہ میں خداوند کی حضور اس کی عبادت کر سکوں, اس کی پرستش, اس کے کلام کو سیکھ سکوں اور سکھا سکوں, دوسروں تک اس کلام کو پہنچا سکوں. یہ خداوند کا فضل ہے جو ہمیں یہ عطا کرتا ہے کہ ہم اس کی راہ پر چلیں. اور میرے لیے سب سے بڑھ کر یہ اب بات ہے کہ میں خداوند کا شکر کرتی ہوں. کلام ہمیں سکھاتے کہ سب سے پہلے ہمیں ضرورت ہے مسیح کو جاننے کی. جب ہم مسیح سے نا واقف ہوتے ہیں تو پھر ہم دنیاوی لوگ ہوتے ہیں, ہماری سوچیں دنیاوی ہوتی ہیں, ہمارے خیالات یہ سب دنیاوی ہوتے ہیں. تو جب ہم مسیح کو جان لیتے ہیں, اس میں زندگی بسر کرتے ہیں, تو وہ ہماری زندگی کو خوبصورت بنا دیتا ہے. اور میں آج خداوند کی شکر گزار ہوں. خداوند نے مجھے اس لائق بنایا کہ میں اسے جان سکوں اور اس میں رہ کر زندگی کو اپنی کو بسر کر سکوں. اور خداوند کا شکر ہے کہ میں اس لائق نہیں تھی جس لائق خداوند نے بنایا, اور آج مجھے یہ فضل بخشا. کیونکہ میری جو خواہش تھی شروع میں جب میں اسٹڈی کر رہی تھی تو میری خواہش تھی سنگنگ کرنا, مجھے گانے کا بہت شوق تھا, مگر میں نہیں اس چیز کو میں نے نہیں جانا کہ خدا کا میرے لیے کیا پلان تھا. یعنی کہ پیرنٹس اچھے تھے, وہ ہمیں ریگولر چرچ لے کے جاتے تھے, کلام کو سکھاتے تھے, ہمیں بتاتے تھے, مگر اس ٹائم ہمارا مائنڈ اس طرح کا نہیں تھا. مگر یہ ہے کہ وہ ہمارے لیے دعا کرتے رہے کہ خدا کیا ہے کہ انہیں اپنی راہ پر چلنا سکھائے. اور خداوند کا شکر ہے کہ آفٹر میرج جب میں اور میرے پیرنٹس نے یہ دعا کی کہ فیملی اس طرح کی ملے کہ میری بیٹی جو ہے کہ وہ خدا کو جانے اور اس کے راہ پر چلے. اور خداوند کا شکر ہے کہ ان کے وسیلہ سے, ان کی دعاؤں کے وسیلہ سے مجھے ایک اچھی فیملی ملی جو کہ اسپرچول فیملی ہے اور خدا کے خادم ہیں. اور میں ان کے ساتھ آج اس لائق بن چکی ہوں کہ میں خداوند کے کلام کو جو ہوں کہ لوگوں تک شیئر کرتی ہوں. اور خداوند نے مجھے یہ فضل بخشا ہے, مجھے یہ خدمت دی ہے کہ میں اس کی ورشپ کر سکوں. اور اس نے مجھے ایسے لوگ بھی عطا کیے کیونکہ میں کچھ نہیں جانتی تھی اس کے کلام کے بارے میں. تو جب میں نے اس کو جانا, پھر اس نے مجھے بولنے کی, کلام کو سنانے کی, سکھانے کی اس نے مجھے قوت عطا کی. اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اپنی پرستش کرنے کے لائق مجھے بنایا. اور آج شکر ہے کہ میں اس کی ورشپ کرتی ہوں اپنے چرچ میں خداوند کے پاسٹر شاہد کے ساتھ مل کر. اور یہ میری فیملی, دونوں فیملیز کی وجہ سے ہے کہ ان کی دعاؤں کے وسیلہ سے ہے کہ خدا نے مجھے یہ مقام عطا کیا ہے. اور آج میں پیرنٹس میں بھی اور بچوں میں بھی یہ ساری خدمت کو سر انجام ہم دے رہے ہیں. اور خداوند کا شکر ہے بچے بھی میرے پاس ہیں, پیرنٹس بھی ہیں. اور خاص طور پر آج میرا پیغام پیرنٹس کے لیے یہ ہے کہ پیرنٹس جب خدا کی راہ پر چلیں گے تو بچوں بھی کیا ہے کہ ان کی طرح ہی کیا کریں گے, اپنے قدم اٹھائیں گے. کیونکہ جیسے پیرنٹس ہوتے ہیں ویسے ہی وہ جو پیرنٹس میں ہوتی ہیں ہابیز, جو پیرنٹس کام کرتے ہیں اسی طرح کیا ہے کہ بچوں میں بھی یہ ہوتی ہے چیزیں کہ بچے بھی آگے چل کر وہی کام کرتے ہیں. اور میں چاہوں گی کہ ہمیں ضرورت ہے کہ ہم مسیح کو جانیں. اور پیرنٹس کے لیے یہ ہے کہ پیرنٹس بھی جو ہیں کہ وہ خدا میں آئیں, اس کے کلام کو جانیں, اس کو جانیں. جب ہم اس کو جانیں گے تو پھر کیا ہے کہ ہماری جو لائف ہے وہ خدا جو ہے وہ خوبصورت لائف کو بنا دیتا ہے. آمین. تھینک یو ویری مچ سسٹر جی. تو ناظرین بڑی خوبصورت گواہی ہے. سسٹر نے خاص جو بات آپ تک پہنچائی ہے وہ یہ ہے کہ خدا کو جاننا بہت ضروری ہے. تو ہم دوسری چیزوں کو بڑا ریسرچ کرتے ہیں, جاننے کی کوشش کرتے ہیں فیس بک پر, یوٹیوب پر, لیکن خدا کو جاننا ہم سب کے لیے بہت ضروری ہے. خدا کو جاننے کے لیے خدا نے اپنے کلام کو اس دنیا میں نازل کیا ہے, بائبل مقدس کو. جب آپ اسے پڑھیں گے تو خدا کو آپ ریسرچ کر سکتے ہیں, خدا کو جان سکتے ہیں اچھی طرح, اور خدا کو سجدہ کر کے دعا کر کے ہم اس کے قریب آ سکتے ہیں. ضروری ہے کہ دعا کیا کریں, کلام پڑھا کریں, تو خدا کے آپ نزدیک ہونا شروع ہو جائیں گے. کیونکہ کلام بیان کرتا ہے تم میری طرف رجوع لاؤ گے تو میں تمہاری طرف رجوع لاؤں گا. اچھا ہے کہ ہمیں دعا کرنی چاہیے اور خدا کا کلام پڑھنا چاہیے, زیادہ سے زیادہ خدا کو جاننا چاہیے. تو مزید ہم آگے بڑھیں گے. ناظرین یہاں پر وقت ہوا چاہتا ہے ایک لیں گے ایک شارٹ بریک, اور ملتے ہیں بریک کے بعد.
वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम ग्रेस फॉर ऑल। तो ब्रेक पर जाने से पहले बड़ी खूबसूरत खुदा की खादमाओं ने गवाहियाँ आप तक शेयर की। मैं ईमान रखता हूँ कि आप ज़रूर अपने बच्चों पर फोकस करके दुनियावी और रूहानी तालीम उनको दिलवाएंगे। और इसी तरह खुदा को जानने के लिए बातचीत हो रही थी, हमें दुआ करनी चाहिए और कलाम खुदा की तलावत करनी चाहिए, पढ़ना चाहिए। तो नाजरीन, आगे बढ़ते हुए आज हमारे दरमियान स्टूडियो में मौजूद हैं खुदावंद के खादिम पास्टर शाहिद साहब। पादरी साहब, जो कुछ खुदावंद ने आपके दिल में इस वक्त रखा है ताकि आप हमारे नाजरीन के सामने शेयर करें। अगर कोई थॉट शेयर करना चाहते हैं या गवाही शेयर करना चाहते हैं तो मैं चाहता हूँ ज़रूर हमारे नाजरीन के सामने आप शेयर करें। शुक्रिया भाई साहब खुदावंद फ़ज़ल टीवी को कि जिसके वसीला से मैं अपनी गवाही शेयर करूँगा कि हमारी गवाही को जो है पूरी दुनिया देख रही है, और उसके वसीला से खुदावंद फ़ज़ल टीवी को और देखने वालों सबको बरकत दे। मैं अपनी ज़िंदगी की गवाही शेयर करूँगा कि जब मैं छोटा था तो 2005 के उस वक़्त मैं स्कूल जाता था, और मुझे दोस्त जो मेरे थे वो स्कूल में पादी साहब बोलते थे, तो मैं उन्हें बोलता था कि मैं पादी साहब नहीं बल्कि मेरे वालिद साहब जो हैं रेवरेंड महमूद साहब वो पादी साहब हैं। तो उनकी ये बातें सुन के मुझे बचपन से ये लोग कहते थे, लेकिन मैं कहता था कि मैं पादरी साहब नहीं हूँ। और जब मैंने वहाँ से छोड़ा और फिर एक और स्कूल में एडमिशन लिया, और उस वक़्त 8वीं क्लास में मैं पढ़ता था, उस जगह पर भी लोग मेरी बातों को सुन के और जो मेरे दोस्त थे वो मुझे पादी साहब बोलते। यहाँ तक कि टीचर भी जो थे जब वो बज़्म आदम करवाते थे उस वक़्त उन्होंने मुझे कहा जी कुछ सुनाएं। तो उस वक़्त मैंने पहली मरतबा 8वीं क्लास में था, तो मैंने अपनी क्लास में मैंने कहा जी मुझे ना तो कोई सॉन्ग आता है और ना ही कोई शेर आता है, और मैंने उन्हें कहा कि मैं आपको खुदा का कलाम सुनाऊंगा। और उस वक़्त मैंने उन्हें शमसून नबी की किताब में से जो शमसून का मैसेज सुनाया, और वो बहुत सारे लोगों को जो बच्चे वहाँ पर बैठे थे उन्हें पसंद आया, और उस जगह पर भी वो मुझे क्या कहना शुरू हो गए कि पादी साहब। तो मैंने उन्हें बोला कि मैं पादी साहब नहीं हूँ बल्कि मेरे वालिद साहब जो हैं वो पादी साहब हैं। और इसी वक्त एक हमारे चर्च में कन्वेंशन हुई, और कन्वेंशन के वक्त हमने एक पासबान को कीबोर्ड बजाने के लिए ना इनवाइट किया कि आप हमारे चर्च में आएँ और कीबोर्ड प्ले करें। और उस पादी साहब ने भी आके क्या कहा कि जी आप पादी साहब बन जाएं, खुदावंद आपको बहुत बरकत देगा। और मैंने उसकी बात को भी क्या किया कि इग्नोर किया। जब मैंने उसकी बात को इग्नोर किया और 2017 में एक ऐसा खुदा ने प्लान दिया कि मेरे वालिद साहब ने काना नो मक्खन कॉलोनी में एक घर में जब मेरी शादी हुई और उस जगह पर एक फैमिली मिली, और उन्होंने क्या किया कि हमें इनवाइट किया कि आप हमारे घर में इबादत करें। और जब हम उनके घर में इबादत करने के लिए गए और उस जगह पर जब हमने इबादत का आगाज़ किया, पहले उन्होंने 1 मंथ में 1 मरतबा बुलाया, 2-3 मंथ ऐसे ही चलता रहा। और उसके बाद क्या हुआ कि फिर उन्होंने कहा जी हर जुम्मे जो है आप इस जगह पर आके इबादत किया करें। और ऐसे इबादत करते करते क्या हुआ कि एक वक्त आया कि खुदा ने उस जगह पर हमें चर्च के लिए जगह दी, और उस जगह के लिए उस जगह पर मेरे वालिद साहब थे। उस वक्त भी मैं इतना गौर नहीं करता था, लेकिन उसके बाद ऐसा खुदा का प्लान हुआ कि उस जगह पर खुदा ने मुझे कलीसिया मुहैया की, और उस जगह पर अब मैं क्या हूँ कि एज ए पास्टर जो है खिदमत को सर अंजाम दे रहा हूँ। क्योंकि बाइबल मुकद्दस में भी लिखा है कि तुमने उसे नहीं चुना बल्कि उसने तुम्हें चुन लिया। और बाइबल में यिर्मयाह की किताब में लिखा है कि वो बातन से ही क्या है कि वो इंसान को चुन लेता है कि जिसे वो अपनी खिदमत के लिए तैयार करता है। तो मैं नहीं जानता था कि मेरा ये प्लान नहीं था कि मैं पासबान बनूँ या मैं खिदमत करूँ, लेकिन ये खुदा की मर्जी थी, खुदा का ये प्लान था कि मैं उस जगह पर क्या है कि खुदा लेकर गया। और अब उस जगह पर मुझे क्या है कि 5 साल हो गए हैं, और उस जगह पर तकरीबन 150 से 200 लोग जो हैं वो हर जब भी कोई प्रोग्राम करते हैं या हर संडे जो हैं 60-70 लोग खुदा की आवाज़ को, खुदा के कलाम को सुनने के लिए हमारे पास आते हैं। और ये मेरी ज़िंदगी में सबसे बड़ी गवाही है कि खुदा ने मुझे कहाँ से उठाया और कहाँ पर जाकर बिठा दिया। क्योंकि खुदा के कलाम में भी लिखा है कि वो कूड़े से उठाकर शाही किरणों का फ़िरका बना देता है। तो मैं इस बात को जानता था कि मैं दुनियावी था, लेकिन खुदा ने मुझे रूहानियत में बढ़ाया, और अब मुझे एक कलीसिया दी है, और जिस कलीसिया में मैं क्या हूँ कि काम कर रहा हूँ। और इसके बाद जब मैंने उस जगह पर दुआ करनी शुरू की, और मेरे अजीज़ों एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ कि खुदा किस तरह से काम करता है। उसी घर की एक फैमिली में एक बेटा था जो 1.5-2 साल का था,
اور جو بیٹا تھا اس کی زندگی میں خدا نے ایسا کام کیا کہ جب وہ بڑا 1.5 سال کا تھا اور اس کے سر جو تھا وہ بڑھنا شروع ہو گیا اور اس کے وجود سے زیادہ بڑھ رہا تھا. اور اس فیملی کو انہوں نے کیا کہا جی آپ ایسا کریں کسی فقیر کے پاس یا دربار پر لے جائیں اور وہ آپ کو کیا ہے کہ ایک تویز دے گا اور اس کے وسیلہ سے کیا ہے کہ آپ کے بیٹے کا جو سر ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا. اور انہوں نے جب میرے ساتھ شیئر کیا اس بات کو اور میں نے کہا جی آج جمعہ ہے اور ہم کیا ہیں کہ عبادت کرتے ہیں اور عبادت میں خدا کے حضور دعا کریں گے. اور جب ہم نے دعا کی 1 گھنٹہ اس بچے کے لیے دعا کی گئی. اسی میٹنگ میں اس بچے کا کیا ہوا کہ خداوند نے سر جو ہے اسے وجود کے مطابق کر دیا. اور جب اگلے ہفتے جا کے انہوں نے ڈاکٹر کو چیک کروایا اور ڈاکٹر نے کہا جی آپ نے اسے کیا کیا ہے کہ اس کا سر جو ہے اب بالکل نارمل ہے. اور اس گھر نے خداوند کے حضور آ کر گواہی دی کہ ہمارے بیٹے کو کیا ہے کہ خداوند یسوع نے ایک شفا دی ہے اور اس بات کے لیے ہم اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اور اسی طرح بہت ساری گواہیاں جو ہیں اس جگہ پر مکن کلونی میں خداوند نے اس جگہ پر کام کیا ہے. اور جب بھی خدا کے کلام میں بھی لکھا ہے کہ ایمانداروں کے درمیان کیا ہے کہ یہ معجزے ہوں گے, اندھے دیکھیں گے, لنگڑے چلیں گے, بہرے سنیں گے اور بدرو جکڑے آزاد ہوں گے اور بیمار جو ہیں وہ خداوند یسوع سے شفا کو حاصل کریں گے. اور اسی طرح خداوند جو ہے اس جگہ پر مکن کلونی میں مجھے اور میری مسز کو کیا ہے کہ استعمال کر رہا ہے اور بہت سے لوگ آ کر وہاں سے شفا کو رسیو کر رہے ہیں. اور یہ ہماری گواہی ہے ہماری زندگی میں جو خداوند نے ہمیں بخشی ہے. اور یہ سب کے لیے خداوند یسوع کے نام کو جلال. جی آمین. تھینک یو ویری مچ پادری صاحب. تو جی ناظرین بڑی خوبصورت گواہی آپ نے سنی ہے. خدا کے خادم نے بتایا ہے کہ میں جب اسکول پڑھتا تھا تو لوگ مجھے پاسٹر کے نام سے پکارتے تھے, بچے کہتے تھے, اسٹوڈنٹ کہتے تھے, دوست کہتے تھے. تو حقیقت میں بائبل مقدس بتاتی ہے کہ ایک سیلف پوائنٹڈ ہوتا ہے, ایک گاڈ پوائنٹڈ ہوتا ہے, ایک مین پوائنٹڈ ہوتا ہے. تو اصل میں جو خدا کی طرف سے پوائنٹ ہوتا ہے خدا اسے اپنے جلال کے لیے استعمال کرتا ہے. جتنے لوگ ہمیں واچ کر رہے ہیں تو آپ ضرور ان گواہیوں کو اپنے دل میں رکھیں تو یقیناً خدا آپ کو برکت دے گا. خدا جس کی زندگی میں کام کرتا ہے اس کی زندگی کے اندر گواہی ضرور موجود ہوتی ہے, کیونکہ کلام میں لکھا ہے جس کے پاس بیٹا ہے اس کے پاس گواہی ہے. جب زندگی میں خدا آپ کے کوئی کام کرے تو ضرور اس کی گواہی اس کے جلال کے لیے دیجئے تو خداوند آپ کو برکت دے گا. تو ناظرین اب وقت ہوا چاہتا ہے سنیں گے ایک خوبصورت پنجابی گیت جس کے بول ہیں دعاواں میری سندا اے میرا رب سونا. اور اس گیت کو گایا ہے پیارے بھائی دائم گل نے. میں چاہتا ہوں ضرور آپ اس گیت کو واچ کریں, سنیں اور انجوائے کیجئے. خداوند آپ کو برکت دے گا.
تو جی ناظرین، آپ نے خوبصورت گیت سنا ہے، دعاواں میری سندا ہے میرا سونا رب۔ حقیقت میں جب اپنے خدا کے سامنے آپ جھک کر دعا کرتے ہیں، وہ اپنے لوگوں کی دعاؤں پر اپنا کان جھکاتا ہے۔ جب دل سے دعا کی جاتی ہے تو خدا اپنے آسمان کو کھولتا ہے اور ایمانداروں کا ان کی دعا کا جواب دیتا ہے۔ تو ناظرین، اب وقت ہوا چاہتا ہے، ہمارے درمیان خدا کے خادم پاسٹر شہزاد موجود ہیں۔ میں چاہوں گا پادری صاحب جو کچھ آج تھاٹ، جو کلام خدا نے آپ کے دل پر رکھا ہے تاکہ آپ ہمارے ناظرین کے سامنے شیئر کریں، تو آپ ضرور ڈیلیور کیجئے گا۔ مسیح یسوع کے نام میں تمام ویورز کو جو دیکھ رہے ہیں ہمیں، ان سبوں کو میری طرف سے بہت بہت سلام، اور پاسٹر زبلون صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، اور فضل ٹی وی کی ساری ٹیم کے لیے میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میرے عزیز، میرا خدا بڑا مہربان، بڑا رحیم، بڑا قوی، قادر اور غیور ہے، اور وہ ہمیشہ بنی نوع انسان کے ساتھ پیار کرتا ہے، محبت کرتا ہے، اور اس کا پیار باغ عدن سے ہی بنی نوع انسان کے ساتھ ظاہر ہوتا ہے۔ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اپنی زندگی میں یہ سوچتے ہیں کہ میرے ساتھ کوئی پیار نہیں کرتا، اور احساس کمتری کی شکار ہو جاتے ہیں۔ میں آج ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ خداوند آپ سے پیار کرتا ہے، اور خداوند آپ کو اب سے ہی نہیں بلکہ آپ جب ماں کے رحم میں تھے تو آپ کو اس وقت سے ہی وہ پیار کرتا ہے۔ آئیے خداوند کے کلام میں سے ہم دیکھتے ہیں ایوب کی کتاب اور اس کا 22 باب، اور اس کی ہم دیکھیں گے 26 آیت 26-27۔ کلام خدا میں یوں مرقوم ہے، دا بک آف جاب چیپٹر نمبر 22 ورس نمبر 26۔ کیونکہ تب ہی تو قادر مطلق میں مسرور رہے گا اور خداوند کی طرف اپنا منہ اٹھائے گا۔ 27 آیت، تو اس سے دعا کرے گا اور وہ تیری سنے گا اور تو اپنی منتیں پوری کرے گا۔ 28 آیت بڑی خوبصورت ورس ہے، جس بات کو تو کہے گا وہ تیرے لیے ہو جائے گی اور نور تیری راہوں کو روشن کرے گا۔ خداوند اس کلام کے سبب سے مجھے اور آپ سب کو برکت بخشے۔ بڑے خوبصورت الفاظ تھے ایوب کے۔ ایوب اس جگہ پر بیان کرتا اور کہتا ہے، کیونکہ تب ہی تو قادر مطلق میں مسرور ہوگا اور خداوند کی طرف اپنا منہ اٹھائے گا۔ یہ خداوند کے ایک الہی فضل کی طرف بنی نوع انسان کو بلایا گیا ہے، بنی نوع انسان کو کال کی گئی ہے، متوجہ کیا گیا ہے خدا کے الہی رحم کی طرف۔ اور آج جس بات پر ہم اسپیشلی غور کریں گے وہ ہے ڈیوائن فیور، خداوند کی طرف سے انسان پر الہی فضل۔ اور جس طرح کہ میں نے پہلے بتایا کہ وہ انسان سے پیار باغ عدن سے ہی کرتا آ رہا ہے، اور اس بات کی زندہ ثبوت جو ہے وہ خدا کا کلام ہے۔ پیدائش کی کتاب میں دیکھیں تو پیدائش کی کتاب میں خداوند نے ہر چیز کو بلڈ کر لیا، بنا لیا، تخلیق کر لیا، اور پھر اس کے اندر آخر میں انسان کو، آدم کو اس نے بنایا، اور پھر اس نے نظر کی اور کہا کہ آدم یہ سارا حصہ جو ہے وہ بڑا خوبصورت ہے۔ آدم کو بنانے سے پہلے خداوند ہر چیز کو دیکھتا اور کہتا خوبصورت ہے، اچھا ہے، لیکن جب اس نے آدم کو بنا کر عدن میں رکھ دیا تو پھر خداوند کے الفاظ یہ تھے کہ بہت ہی اچھا ہے، بہت ہی خوبصورت ہے، اور خداوند کو یہ اچھا لگا کہ انسان جو ہے اس میں گھومتا ہے، پھرتا ہے اور کھاتا پیتا انجوائے کرتا ہے۔ لیکن میرے عزیز، جب انسان نے خداوند کی حکم عدولیاں کرنی شروع کر دی تو وہ اس کے ڈیوائن فیور سے، اس کے الہی فضل سے، اس کے الہی رحم سے پیچھے ہٹتے گئے۔
کرم سے پیچھے ہٹتے گئے. اور آج بھی دیکھیں تو آج بھی بائبل مقدس بیان کرتی ہے کہ سب لوگوں نے اپنا طریقہ بگاڑ لیا. پیدائش کی کتاب میں اور 6 باب میں کہ طریقہ بگاڑ لیا گیا. اور جب طریقہ بگاڑا تو پھر خداوند نے نوح کے وقت میں طوفان نوح کو بھیج دیا اور ساری دنیا کو ریموو کر دیا، مٹا دیا. تو آج بھی یہ آخر زمانہ ہے اور خداوند اپنے لوگوں پر فضل کرنا چاہتا ہے، رحم کرنا چاہتا ہے، کرم کرنا چاہتا ہے، لیکن اگر لوگ اس میں وفادار رہیں گے تو. بائبل مقدس میں یہ ہمیں بیان کیا گیا، ہمیں سکھایا گیا ہے کہ کیونکہ تب ہی تو قادر مطلق میں خوب مسرور ہوگا. کب مسرور ہوگا؟ جب اس کی توجہ اس کے کلام کی طرف ہوگی، جب وہ اس کے کلام کی طرف اپنے سوچ کو، اپنی فکر کو رکھے گا. زبور نویس داؤد کہتا ہے کہ پہلے زبور میں بڑے خوبصورت الفاظ ہیں زبور نویس داؤد کے کہ دن رات اس کی شریعت پر اس کا دھیان رہتا ہے اور وہ اس درخت کی مانند ہے جو پانی کی ندیوں کے پاس لگایا گیا، جو اپنے وقت پر پھلتا اور جس کا پتا بھی نہیں مرجھاتا. یہ خدا کی ڈیوائن فیور ہے، یہ خدا کا الہی فضل ہے. بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں او میرے پاس تو اچھا گھر نہیں ہے، میں خدا کی فیور میں نہیں ہوں، اور گلے کرتے رہتے ہیں کہ میرے پاس تو اچھی گاڑی نہیں ہے، میرے پاس تو بینک میں پیسے نہیں ہیں. نتھنگ، یہ چیزیں نہیں ہیں میرے عزیز. ڈیوائن فیور کیا ہے؟ ڈیوائن فیور بہت سارے لوگ ان چیزوں کو رکھتے ہوئے بھی وہ سکسیسفل پرسن نہیں ہیں. دے آر ناٹ سکسیسفل پرسن. وہ کامیاب لوگ نہیں ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ رہتے ہیں ڈپریشن میں، وہ ہر وقت رہتے ہیں ایک فکر میں رہتے ہیں. اور ڈپریشن جو ہے وہ انسان کو دنیاوی طور پر دوسروں کا محتاج کر دیتا ہے. لیکن کلام خدا میں لکھا ہے، زبور نویس داؤد فرماتا ہے کہ جب میرے دل میں فکروں کی کثرت ہوتی ہے تو تیرے کلام کی باتیں میرے دل کو تسلی بخشتی ہیں. تو میرے عزیز، جب ایک انسان خداوند میں مسرور رہے گا، پیوست رہے گا، تو پھر خدا کے کلام کی باتیں اس کے لیے تسلی کا سبب بنیں گی، اس کے لیے بلیسنگ کا سبب بنیں گی، اس کے لیے برکت کا سبب بنیں گی. اور ڈیوائن فیور یہی ہے کہ آپ کے ہم سروں سے زیادہ، آپ کے بہنوں بھائیوں سے زیادہ خداوند آپ کو ریز اپ کرے، آپ کو اٹھائے اپنے اندر. ہو سکتا ہے کہ وقتی طور پر آپ کے پاس کچھ اچھا نہیں ہے، آپ رینٹ کے گھر میں رہ رہے ہیں، آپ کے پاس اچھی جاب نہیں ہے، لیکن آپ خداوند میں مضبوط ہے، خداوند میں مگن ہے. تو پھر یہ یاد رکھیے گا کہ خداوند آپ کو ریز اپ کرنے والا، اٹھانے والا ہے، سرفراز کرنے والا، اور وقت پر سرفراز کرے گا. اور ڈیوائن فیور میں دیکھیں تو یوسف کی زندگی، یوسف اپنے بھائیوں میں تھا لیکن خداوند نے کس طرح سے اس کو اپنی فیور بخشی. اور جب اس نے فیور بخشی تو اسی یوسف کو جو قید خانہ میں گیا، جو مارنے کے قریب کنویں میں پھینکا گیا، اسی فیور کو، اسی ڈیوائن فیور کو، اسی الہی فضل کو رکھتے ہوئے وہی یوسف جو ہے وہ بلیس ہوتا جا رہا ہے اور ملک مصر کا حاکم بن گیا. آج خداوند آپ سے بھی کہتا ہے اگر آپ میرے ساتھ پیوست رہوگے تو میں آپ کو اپنے الہی فضل میں بڑھاؤں گا. میرے عزیز، خداوند کے فضل میں بڑھنے کے لیے آپ کو اس کے اندر مضبوط رہنا ہے، اس کے اندر مگن رہنا، اس کے اندر مسرور رہنا ہے. اور آج کے کلام کے سبب سے میں امید کرتا ہوں کہ خداوند آپ کو، آپ کی زندگی کو اس نے بدلا ہے اور آپ خداوند میں مزید آگے بڑھ رہے ہیں. آمین. تو تھینک یو ویری مچ پادری صاحب. تو ناظرین، خوبصورت آپ نے کلام سنا ہے. میں ایمان رکھتا ہوں یقیناً خدا نے آپ کو چھوا ہے، آپ نے اس کلام سے استفادہ کیا ہے. میری دعا ہے ہر روز آپ کلام پڑھا کریں، سنا کریں تو خداوند آپ کی مدد، حفاظت، نگہبانی کرے. تو ناظرین، اب وقت ہوا چاہتا ہے ہم آپ کے لیے دعا کریں گے. تو میں ایمان رکھتا ہوں جب ہم دعا کریں گے یقیناً آپ برکت پائیں گے. آپ لاہور شہر سے ہمیں واچ کر رہے ہیں یا کسی دیہات سے واچ کر رہے ہیں یا ملک پاکستان کے کسی طول و عرض سے ہمیں دیکھ رہے ہیں یا ملک پاکستان سے باہر، تو ایمان رکھیے، اپنی بیماری پر ہاتھ رکھیے تو خداوند آپ کو چھوہے گا اور شفا دے گا. آئیے اپنی آنکھوں کو بند کریں گے، سروں کو جھکائیں گے اور دعا کریں گے.
खुदावन जिंदा जलाली आसमानी बाप यीशु मसीह के अजीम नाम में हम सारे खुदा मिलकर है खुदावन तेरे फजल के तख्त के सामने आते हैं, इकरार करते हैं कि तू खुदावंद है, तू बादशाह है, तू मालिक है, तू ज़बरदस्त अजीम खुदावंद है। जब भी तेरे लोग तुझे पुकारते हैं खुदा, तू उनकी दुआओं का जवाब देता है और अपना कान उनकी तरफ झुकाता है। हम ईमान रखते हैं कि तू हमारे दरमियान स्टूडियो में मौजूद है और जिस जगह पर लोग हमें वॉच कर रहे हैं, किसी जगह पर भी, क्योंकि तू लामहदूद खुदा है, तू वहाँ पर भी मौजूद है। हम यीशु मसीह के नाम में तेरे प्यारों के लिए दुआ करते हैं। कलाम कहता है कि तू अपना कलाम नाजिल फरमा कर शिफा देता है। हम सारी बीमारियों के साथ यीशु के पाक नाम से कलाम करते हैं। अगर है खुदावंद कोई किसी किस्म की दर्द में मुब्तला है, टखनों का दर्द है, घुटनों का दर्द है, पेट का दर्द है, स्टमक प्रॉब्लम है, आधे सर का दर्द है, पट्ठों का तनाव खचाव दबाव है, तो हम यीशु मसीह के नाम से हुक्म देते हैं हर तरह की दर्दें जाती रहें, हर तरह के बंधन यीशु के नाम में टूट जाएं। ए खुदाए कुदूस, अगर किसी को हेपाटाइटिस है, ABC है, शुगर है, ब्लड प्रेशर है, रसौलियाँ हैं, कैंसर है, और ए खुदा जो बे औलाद हैं, यीशु मसीह के नाम में उन्हें औलाद जैसी नेमत से माला माल कर। जो बीमारियों में मुब्तला है, यीशु के नाम में हर तरह की बीमारियां जाती रहें। तेरे लोग यीशु के नाम में शिफा पाएं, गवाही कायम हो, मौजसा कर इनकी जिंदगियों में। हम ईमान रखते हैं कि तूने अपने प्यारों को छुआ है, तूने मौजसात किए हैं, शिफा बख्शी है। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। ए खुदा कुदूस, अपने मुल्क पाकिस्तान के लिए भी दुआ करते हैं। मुल्क पाकिस्तान के वज़ीर आज़म पर, वज़ीर आला पर, अदलिया पर, पाक अफवाज पर, तमाम इंटेलिजेंस इदारों पर ए खुदावन तेरी बरकत को मांगते हैं। अपने आसमान को मुल्क पाकिस्तान पर खोल। मुल्क पाकिस्तान का हर एक शहरी बासी यीशु के पाक नाम से छुआ जाए और बरकत पाए। और इसी तरह दुआ करते हैं अपने प्यारे भाई पास्टर इमरान फजल के लिए, सिस्टर मैविश के लिए। खुदावन अपने बेटे अपनी बेटी को भी अपने जलाल के लिए बड़ी कुदरत और कसरत के साथ इस्तेमाल कर, उनके ख़ानदानों पर भी तेरी बरकत आए। हम ईमान रखते हैं जितनी हमने दुआएं की है, तूने ए खुदावन हमारी दुआओं को सुना है और तूने अपने लोगों को छुआ है। तेरी शुक्रगुजारी करते हैं यीशु मसीह के पाक नाम में। तो जी नाजरीन, हमने आपके लिए दुआ की है। हम ईमान रखते हैं यकीनन खुदावन ने आपकी ज़िंदगी में काम किया है। आप ज़रूर गवाही देंगे। आप जिस तरह अच्छा फीडबैक भी देते हैं, अपनी गवाहियाँ हम तक पहुँचाते हैं, हम आपके शुक्रगुजार हैं। तो अपना ख्याल रखिएगा। अब वक्त हुआ चाहता है, लेंगे आपसे इजाज़त, फिर मिलेंगे नए प्रोग्राम के साथ, नए मेहमानों के साथ। इसी तरह पादरी साहब, आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने खूबसूरत कलाम की खिदमत आज हमारे नाजरीन के दरमियान की। इस तरह सिस्टर जी, आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। पादरी शाह साहब, आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। सिस्टर साइका, आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। तो नाजरीन, अपना ख्याल रखिएगा। गॉड ब्लेस यू ऑल। पाकिस्तान जिंदाबाद।